ہے وہی کوثر کے محمد نے سنا میں جس کا سلسلہ عطر قرآن سے ملا رکھا ہے وہی کوثر کے قیامت کے پیاسوں کے لیے حق نے جس میں اثر و شیر ملا رکھا ہے اور جس پہ اس سانے قدرت نے پیاروں کا شمار آسمانوں کے ستاروں کا سوا رکھا ہے جس کا قابض نے محمد کے گھرانے والے جس کا ساقی میرے مولا کو بنا رکھا ہے مدہ شبیر میں جو شیر لکھا پھول بنا ہم نے جنت میں نیا باغ لگا رکھا ہے شاہ کہتے تھے کہ گل کرتے ہو شمع گہرا شامیوں تم نے اندھیر مچا رکھا ہے اب نہ خیبر فتح یہ ممکن ہی نہیں گوش حیدر پہ محمد نے لوا رکھا ہے اور پٹکا خود باندھا ہے شمشیر کمر میں دی ہے اور دعا کے لیے ہاتھوں کو اٹھا رکھا ہے آ کے میدان میں عباس سے مالک نے کہا آپ نے نہر پہ طوفان مچا رکھا ہے اور کب سے میں دیکھتا ہوں کر دیا لشکر برہم بزدلوں کو لب دریا رکھا ہے اور کسی سنگ سے پالا نہ پڑا ہے شاید یہ سبب ہے کہ بہت فرق اٹھا رکھا ہے لگو یہ مشق یہیں کھیت میں تا جان بچے خیریت اس میں شرکنے میں کیا رکھا ہے بھئی آ کے غازی نے کہا غیر میں بس بس خاموش اور جس کو دیمان تکبر نے بنا رکھا ہے اور میں کے سیم اگر آنکھ اٹھا کر دیکھا یہ سمجھ لی جو سر تن سے جدا مشکی سمت اگر آنکھ اٹھا کر دیکھا یہ سمجھ لی جو سر تن سے جدا رکھا ہے یہ بھی واقف ہے عباس علی کا بیٹا اور حق نے بابا کا لقب شیر خدا رکھا ہے اور وہ علی جس طرح سربر و دنیا میں کوئی خاک میں مرحب انتر کو ملا رکھا ہے اور جس کی ایک ضرب کو احمد نے بروزے دونوں عالم کی عبادت کا سوا رکھا ہے جس نے ساحل کو عطا کی قطار اونٹوں کی اور خود روزے پہ روزہ ہی صدا رکھا ہے اور وہ علی جس کے فضائل میں بندے حیران اور جس کو اللہ سہری بنا رکھا ہے پر سرائی تو ہے زرگاہ میں علی کا مسکن قبضہ کیوں نہ کیوں نے اس پہ جمع رکھا ہے اور تجھ کو بھی رد کروں ایسا کہ جہنم دیکھے نامارد تیری مادن نے بجا رکھا ہے اور خاک میں تجھ کو ملائے گئی تیرا غرہ سر کے کرتے ہی تو عرض پر پسا رکھا ہے اچھا مشکی ذرا کے دیتے ہیں لکھے ہم اچھا مشکی ذرا رکھے دیتے ہیں لکھے میں ہم گر گری ہے تو اسے ہاتھ لگا رکھا ہے دل میں سوچا اسے لے دے تو اٹھا کر بھاگو اب توقف ہے اب اس زیر میں کیا رکھا ہے ہاتھ اس نے جو بڑھایا سوئے نیزہ جو کر دے گا اب تو اپنے بھی ہاتھ بڑھایا نیزہ لے نے بھی نہ پایا تھا کہ دیکھا تم نے شیر نے گردن ماری تو کبھا سر سے اونچا کیا فرمایا کہ اب زور دکھا بس اسی بل پہ یہ سب شور مچا رکھا ہے گل فرشتوں میں ہوا دست خدا نے دیکھو انگلیوں پر زہر کو کھا اب کہاں جائے گا یہ بچ کے جہنم کے سوا شیر نے پنجے میں روبا دبا رکھا ہے اور موت بھی آ کے پکاری میرا آنا ہے بس بہت سمکے دم نہیں بردون میں جانا رہا ہے ہند نے آن کی دنیا میں عابس سے کہا بلنے والے تیرے کیا حال بنا رکھا ہے اور پنڈلیاں سوجی ہیں اور اس پہ بھاری بھی اور توقع پرخار نے گردن کو جھکا رکھا ہے اور ذوق اتنا ہے کہ خود لے نہیں سکتا کروٹ پر تیری آہ نے گردوں پہ ہلا رکھا ہے کہا عابد نے جو مرضی اللہ کے جہاں اس کے آگے سر تسلیم جھکا رکھا ہے شاہ کو فاطمہ سورا نے عرضی میں لکھا کنبے والو مجھے کیوں دل سے بھلا رکھا ہے اے میرے چہنے والو تمہیں کس جا ڈھونڈوں دیش ویران کی اپر دیش بسا رکھا ہے اور علی اصغر کو لکھا کہ ننے بیرن
جھولا خالی طرح اس گھر میں سجا رکھا ہے اور لکھا قاسم کو ہے خواب میں میں نے دیکھا تم کو دولا پھوپھی اما نے بنا رکھا ہے نیک کے واسطے میں جھگڑی تو تم نے یہ کہا ایسی غربت میں بہن لینے کے کیا رکھا ہے ایک نظر روز ہے سلطان دیکھوں مجھ کو یوسف اسی حسرت نے جلا رکھا ہے.